خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ترجمه وار أقيموا قائم كرو الصلاه نماز وَآتُوا ار دو الزكاه زكاه وركعوا ار ركوع كرو مع الرَّاكِعِينِ رُكُو کرنے والوں کے ساتھ آ کیا مرونا تم حکم دیتے ہو اناسا لوگوں کو بلبری نیکی کا وطن سونا اور تم بھول جاتے ہو انف سکم اپنے نفسوں کو و ان تم حالانکہ تم تتلون تلاوت کرتے ہو الکتاب کتاب کی افلا آ کیا فا بھلا پھر لا نہیں کیا پھر نہیں تاقلون تم عقل سے کام لوگے وسائینو اور مدد مانگو بصبری سات صبر کے غصلات اور نماز کے انحا اور بے شک وہ لبی رتن البتہ بڑی ہے اللہ مگر اللہ اوپر الخا شائین آجزی کرنے والوں کے خوشو کرنے والوں کے اللہ دینا وہ لوگ یغن جو یقین رکھتے ہیں انہم بے شک وہ ملاقو ملاقات کرنے والے ہیں رب اپنے رب سے وَأَنَّهُمْ اور بے شک وہ الہی طرف اس کے راجعون لوٹنے والے ہیں وَأَقِيمُوا اور قائم کرو اصلا تھا نماز وہ اور دو ازکاتا زکوۃ اچھا یہ جو عقیم و ہے اس کا کیا معنی ہوتا ہے عقیم و کا لفظ جو ہے قاف واؤ میم سے ہے اقامت کا لفظ ہی ہوتا ہے سیدھا کرنا اور ثابت رکھنا اور عادتاً جو دیوار یا درخت وغیرہ سیدھے ہوتے ہیں وہ گرتے نہیں اگر دیوار ٹیڑھی ہو تو کیا لگتا ہے ابھی گر جائے گی درخت بھی اگر بہت جھکا ہوا تو کیا لگتا ہے گر جائے گا تو جو چیز سیدھی ہوتی ہے وہ مضبوط ہوتی ہے کھڑی رہتی ہے جمی رہتی ہے گرنے کا خطرہ کم ہوتا ہے اس لیے اقامت کا معنی کیا ہے قائم و دائم اور قرآن پاک اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اقامت سلاد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نماز کو اس کے وقت کی پابندی کے ساتھ اس کے پورے آداب و شرائط کی رعایت رکھتے ہوئے ادا کیا جائے صرف نماز پڑھ لینے کا نام اقامت سلاد نہیں ہوتا پھر ہے وہ اور دو کیا دو ازک زکات کیا ہوتا ہے زکات کا جو لفظی معنی ہوتا ہے ڈکشنری میں وہ ہوتا ہے پاک کرنا اور ایک دوسرا معنی ہے بڑھانا نشو نما دینا شریعت میں زکات کس کو کہتے ہیں مال کے اس حصے کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ایک مخصوص مقدار میں مال میں سے نکالا جاتا ہے اور اس کے حکم کے مطابق ہی اس کو خرچ کیا جاتا ہے یعنی صرف نکالا ہی نہیں جاتا بلکہ دیا بھی وہاں جاتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے یہ دونوں لفظ اردو میں عام استعمال ہوتے ہیں سلاد اور زکوۃ ورکاؤ اور رکو کرو رکو کرنے کا معنی کیا ہے جھک جانا اور اصطلاح میں رکو کیا ہوتا ہے قیام اور سجدے کے بیچ کی حالت مرراکین رکو کرنے والوں کے ساتھ اتا امرون اناسا آ کیا تا امرنا الف میم رے امر حکم اتا امرونا کیا تم حکم دیتے ہو اناسا لوگوں کو بل بر رے نیکی کا بر بے رے رے وسیع پیمانے پہ نیکی کرنا اصل میں بر کہتے ہیں جنگل کو وہاں پر کیا ہوتا ہے وسیع پیمانے پر سبزہ اوکا ہوتا ہے ہر طرح کے پودے اس میں سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں نا کوئی چھوٹے کوئی بڑے کوئی لمبے کوئی چوڑے کوئی جگہ عام طور پر خالی نظر نہیں آتی تو اسی سے لفظ بر نکلا ہے کہ وسیع پیمانے پر ہر طرح کی نیکی کرنا چھوٹی چھوٹی نیکی بھی بڑی بڑی نیکی بھی جیسے آپ گھر میں اگر باغ لگاتے ہیں تو بہت احتیاط سے مخصوص قسم کے پودے لگاتے ہیں لیکن جنگل میں کیا ہوتا ہے کہ اس کا کو کوئی حساب نہیں ہوتا تو وہ نیکی ہوتی ہے جو سوچ سوچ اور تول تول کے نہیں کی جاتی جتنی توفیق ہو اور جب موقع ملے کرتے چلے جائیں وطن سونا اور تم بھول جاتے ہو تن سونا کا لفظ کس سے نکلا ہے نسیان سے نکلا ہے وطن سونا انفس اکم اور تم بھول جاتے ہو اپنے نفسوں کو انفس نفس کی جمع حالانکہ تم تت لونا پڑھتے ہو تلاوت کرتے ہو تلا یتلو تلاوت یا تلا یتلو تلون کا مطلب ہوتا ہے پیچھے آنا یعنی اس طرح پڑھا جائے کہ مطلب پیچھے آئے سمجھ میں بھی آئے اس کو تلاوت کہتے ہیں ہم اس کے بغیر ہی تلاوت کر لیتے ہیں افلا تاقلون کیا پھر نہیں تم عقل رکھتے تاقلون کا روٹ کیا ہے قاف قافلام عقل عقل کا لفظی معنی ہوتا ہے باندھنا اونٹ کا باندھنا عقل انسان کو باندھ کے رکھتی ہے وسطعین And, wow, noon, اس کا روٹ ہے کسی سے مدد اور تعاون طلب کرنا صبری ساتھ صبر کے صبر کمانا ہوتا ہے اپنے آپ کو روکنا اپنے دل کو اپنی خواہشات کو اس طرح روکنا کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی <تصفح> نہ ہو تکلیف اور صدمے اور مصیبت کے وقت شدید ریاکشن سے اپنے آپ کو روکنا ایسے نیگٹیو ریاکشن سے روکنا جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے نفسی معنی کیا ہوتا ہے روک لینا کنٹرول کر لینا اپنے آپ کو وسلات وَس نماز کے وہ اور بے شک وہ لَكَبِيرَةٌ البتہ بھاری ہے اللہ مگر اللہ اوپر الخاشین خاشے کی جمع ہے خواشعین خشو کرنے والے خشو کیا ہوتا ہے خی شین عین خشا خشا کا مطلب ہوتا ہے دب جانا جھک جانا آجزی اور انکساری کرنا یہ دل کی کیفیت کا نام ہے دل میں ایسا ڈر پیدا ہونا جس کی وجہ سے انسان کے آزا اس کا جسم اس کی نگاہیں سب کچھ جھک جائیں دب جائیں تو اسی لیے اس کا معنی کیا ہوتا ہے آجزی اور انکساری کی اللہ دینا وہ لوگ یژن یژن نون کا لفظ کہاں سے نکلا زن سے نون نون. زن. زن کس کو کہتے ہیں اردو میں گمان کو کہتے ہیں لیکن عربی میں صرف گمان کو نہیں کہتے ہیں، یقین کو بھی کہتے ہیں عربی کون سی زبان ہے لغت ازداد جیسے یش کا مطلب کیا خریدنا اور بیچنا اسی طرح زن کا معنی گمان اور یقین دونوں ہیں اب یہاں کیا ترجمہ ہم کریں گے جو یقین رکھتے ہیں جن کا خیال ہے لیکن خیال کون سا ہے یقینی انہم بے شک وہ ملاقو ملاقات کرنے والے ہیں رب ہم اپنے رب سے وَأَنَّهُمْ اور بے شک وہ الہی اس کی طرف راجعون رجوع کرنے والے ہیں وَأَقِيمُ السَّلَاةَ اور وَا نماز قائم کرو یہ نماز قائم کرنے کا حکم کیوں دیا گیا کیونکہ نماز انسان کو برائیوں سے بچاتی ہے نیکی کا شوق دلاتی نیکی پر استقامت کی توفیق دلاتی نماز قائم کرو وہ آتس اور زکات دیا کرو جو مال کی پاکیزگی کا سبب ہوتی اور زکوات کے دوسرے معنی کیا تھے بڑھانا نشو نما کرنا زکوات کے دینے سے انسان کے اندر خیر پھوٹتی ہے بھلائیاں نشو نما پاتی نیکی کا شوق ابھرتا ہے اور کیا کرو ورکاؤ رکو کرو کس کے ساتھ مار راکین دوسرے رکو کرنے والوں کے ساتھ کس چیز کی طرف اشارہ ہے نماز با جماعت کی طرف راکئین بہت سارے رکو کرنے والے یعنی صحابہ کرام جو مل جل کر نماز پڑھتے ہیں تم بھی ان کے ساتھ مل جل کر نماز پڑھو ڈیڑھ انٹ کی مسجد الگ نہ بناؤ کیونکہ کہا جاتا ہے کہ یہود کے ہاں نماز با جماعت کی ایسی تاکید نہیں تھی جس طرح ہماری امت کو کی گئی یعنی جس طرح مسلمانوں کو نماز با جماعت کی تلقین ہے اس طرح ان کے ہاں نہ تھی تو ان کو حکم دیا جا رہا ہے کہ تم بھی مسلمانوں کے ساتھ مل کر اکٹھے ہو کر عبادت کرو عطام رنا سب کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو یہ کون سی نیکی تھی جس کا حکم یہ لوگوں کو دیتے تھے حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ مدینہ کے بعض یہودی اپنے عزیز و اقارب سے جو اسلام لا چکے تھے کہتے کہ ہاں ٹھیک ہے بہت اچھا کام کیا تم نے اسلام لائے رکھو یعنی ان کو خوش کرنے کے لیے اچھا مذہب ہے لیکن خود دنیا کے فائدے لالچ حسد اور دیگر امراض کی بنا پر خود اسلام لانے سے رک جاتے تو اس کے لیے کہا گیا کہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو لوگوں کو کہتے ہو کہ ہاں ٹھیک ہے اسلام لے آؤ وطن سونا انف سکم اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو یعنی خود مسلمان نہیں ہوتے وہ ان تم حالانکہ تم تتلون الکتاب تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو یعنی اپنی کتاب کو سمجھتے بھی ہو اور اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کون سی بات کہ ایک نبی آئے گا جس کی تمہیں پیروی کرنا ہے جس پر تمہیں ایمان لانا ہے اس کی مدد کرنا ہے افلا عقیلون کیا پھر تم عقل سے کام نہیں لوگے کہ تمہارے قول و فعل میں جو تضاد ہے یہ تمہاری عقل کی کمی پر دلیل ہے یعنی اپنے قول و فعل کے اس تضاد پر عقل سے کام نہ لوگے سمجھو گے نہیں بات کو کہ کیا کہہ رہے ہو اور کیا کر رہے ہو ہاں اگر یہ بات بہت مشکل لگتی ہے یعنی اپنی انا سے باہر نکلنا اور حق کو قبول کرنا تو اس کے لیے کیا کرو مشکل سے نکلنے کے لیے دعا کرو مشکل سے نکلنے کے لیے کیا کرو مدد مانگو اللہ سے کیسے وسطین اور مدد مانگو بے صبری صبر کے ساتھ یعنی حق کے راستے میں پیش آنے والی مشکلات پہ صبر کرتے ہوئے اللہ سے مدد مانگتے رہو وصلاد اور نماز کے ساتھ تو یہاں کیا طریقہ بتایا جا رہا ہے مدد مانگنے کا اللہ کی مدد کیسے آتی ہے دو شرائط کے ساتھ ہوں نمبر ایک صبر اور نمبر دو نماز دعا وہ انحا اور بے شک وہ وہ کیا نماز کیا ہے لقبی رتن البتہ بہت بڑی ہے بہت بھاری لگتی ہے اللہ مگر الخواشعین خاشعین کو اللہ سے ڈرنے والے اللہ کے سامنے آجزی کرنے والے اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھنے والے ان کو نماز مشکل نہیں لگتی خوشو کرنے والوں پر نماز بھاری نہیں ہوتی بلکہ راحت کا باعث ہوتی سکون کا باعث ہوتی اللہ وہ لوگ وہ کون لوگ پھر کس کی طرف جا رہے ہیں یہ بات خاشین کی طرف کہ خاشین کون ہوتے ہیں یا جو یقین رکھتے ہیں. کس بات کا یقین انہم کہ بے شک وہ بلا شبہ وہ ملاقو ربہم اپنے رب سے ملاقات کرنے والے نیخوشو کب آتا ہے جب یہ یقین پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں ایک دن اپنے رب سے جا کر ملنا ہے وہ انہم اللہ ہی اور بے شک وہ اسی کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں یعنی دنیا میں بیٹھ رہنے والے نہیں ہیں واپسی اللہ ہی کی طرف ہے تو جس کے اندر جتنا یہ احساس اور خیال غالب ہوگا اتنا ہی اس کے اندر نماز کا شوق زیادہ آئے گا کیونکہ نماز بھی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا ذریعہ ہے نا اور اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی ایک طرح سے پریکٹس ہے جو دنیا میں شوق کے ساتھ نماز کی طرف جاتا ہے وہ قیامت کے دن بھی شوق کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے لیے جائے گا خوشی خوشی اور جو نماز نہیں پڑھتا دنیا میں وہ وہاں پر بھی ڈرتے ہوئے جائے گا وہ کہے گا میں تو سامنے جانا ہی نہیں چاہتا میں تو جھکا ہی نہیں تھا کیسے جاؤں اس کے سامنے اب ہے یہ بڑا مشکل کام اتنا آسان نہیں ہے خاص طور پر جب لوگوں کی مخالفت کا ڈر ہو اور اپنی شان اور آن جانے کا خوف ہو تو یہ کام بہت مشکل لگتا ہے لیکن کس کے لیے آسان ہو جاتا ہے جو کیا کرتا ہے وہ عقیم السلام نماز قائم کرتا ہے جب حق کے بیان کرنے میں سچی بات کرنے میں بتانے میں ڈر محسوس ہو مشکل پیش آئے تو کیا کرنا چاہیے اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے نماز قائم کرنی چاہیے وہ آت و زکات دینی چاہیے صدقہ خیرات کرنا چاہیے کیونکہ صدقہ خیرات بہت سی بلاؤں کو ٹالتا ہے اور خصوصی طور پر زکوٰۃ جو اللہ کی طرف سے ایک حکم ہے اور بندوں کا حق ہے کیونکہ یہود کے علماء میں یہ خرابیاں عام ہو گئی تھیں کہ وہ لوگوں کو تو بہت واضح تلقین کرتے تھے اور خود غافل تھے ورکاؤ مار را کے کیا حل ہے کہ اچھا کام کرنے والوں کے ساتھ مل جاؤ تنہا اچھائی کرنا مشکل ہوتا ہے ہوں hmm? جب آپ اکیلے حق بیان کرنے چلتے ہیں تو مشکل ہو جاتا ہے جب آپ کے ساتھ اور بھی آپ کے ہم خیال لوگ ہوتے ہیں آسان ہو جاتا ہے آپ اپنے آپ کو امیجن کریں کہ آپ کسی ایسی مجلس میں ہیں جہاں تنہا آپ ہی ہیں حق بات کرنے والے یا حق کے نمائندے تو آپ کا حال کیا ہوگا ہوں hmm? سب آپ کے اوپر چھپٹ پڑیں گے لیکن اگر آپ کچھ اور لوگوں کے ساتھ ہوں گے ایک گروپ کی شکل میں ہوں گے یا مل کر کہیں پر موجود ہوں گے تو پھر صورتحال کیا ہوگی مختلف ہوگی اس لیے یہاں کیا کہا گیا ورکا مار رہا جو اور رکو کرنے والے ہیں ان کے ساتھ مل کے رکو کیا کرو یعنی با جماعت نماز کی طرف اشارہ ہے اور باجماعت نماز کس بات کا سبق دیتی ہے مسلمانوں کو ایک ہونے کا اکٹھے ہونے کا صف بندی کیوں کرائی گئی صفیں درست کیوں کرائی گئی دن میں پانچ دفعہ ملاقات کرنے کا کیوں حکم ہے یعنی نماز با جماعت صرف اللہ سے ملاقات ہی نہیں اللہ کے بندوں سے بھی ملاقات ہے اپنے ہم خیال لوگوں سے بھی ملاقات کا ذریعہ ہے اور جو لوگ دن میں پانچ مرتبہ اکٹھے ہوں گے تو آپ دیکھیے کہ وہ کیسی سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوں گے اگر وہ پوری اسپرٹ کے ساتھ نماز پڑھیں وہ مل جل کر برائیوں اور باطل کا کیسا مقابلہ کرنے کی قوت رکھتے ہوں گے تو یہ ایک طرح سے نسخہ یہ ایسے ہی نہیں کہا کہ نماز پڑھو زکاة دو اور رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو اس کا لنک ہے پیچھے والی بات کے ساتھ پھر سونا لوگوں کو تو تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو پھر یہود ہی کے علماء کی طرف اشارہ ہے کہ جو لوگوں کو تو کہتے تھے کہ تم مسلمان ہو تو ٹھیک ہو اچھی بات ہے اچھا آج کل بھی کیا ہوتا ہے بعض اوقات کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو دوسروں کو اچھا کام کرتے ہوئے دیکھ کے کیا کہتے ہیں بہت اچھا کر رہے ہیں شاباش لیکن اگر کہا جائے بھی آپ بھی کر لیں آپ بھی ساتھ چلیں تو پھر کیا کرتے ہیں کوئی اپنی مصروفیت کا بہانہ کر دیں گے کوئی اور اس طرح تو بات یہ ہے کہ صرف ایک اچھے کام کو اپریشیٹ کر دینا ہی کافی نہیں ہوا کرتا بلکہ کیا کرنا چاہیے خود بھی کرنا چاہیے اگر ہم یہ کہیں علم حاصل کرنا بہت اچھی بات ہے نماز پڑھنا بہت اچھی بات ہے صدقہ دینا بہت اچھی بات ہے دیا کرو کیا کرو اور خود ان ساری نیکیوں سے محروم رہے نہیں جو دوسروں کو کہتے ہو وہ خود بھی کرو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ انہوں سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب معراج میرا گزر کچھ لوگوں پر ہوا جن کے ہونٹ اور زبانیں آگ کی, کی کینچیوں سے کترے جا رہے تھے ورت سوچے کینچی سے زبان کاٹی جائے میں نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا یہ کون ہے جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ آپ کی امت کے دنیا دار وائز ہیں جو لوگوں کو تو نیکی کا حکم کرتے تھے مگر اپنی خبر نہ لیتے تھے دوسروں کو تو خوب نماز پہ لیکچر دیتے تھے اور خود نماز پڑھنا بھول جاتے تھے یا سو جاتے تھے نماز چھوڑ کے اسی طرح ابن اثاکر نے ذکر کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بعض جنتی دوزخیوں کو آگ میں دیکھ کر پوچھیں گے تم آگ میں کیوں کر پہنچ گئے حالانکہ ہم تو بخدا انہی نیک اعمال کی بدولت جنت میں داخل ہوئے جو ہم نے تم سے سیکھے تھے تو وہ اہل دوزخ کہیں گے ہم زبان سے کہتے ضرور تھے لیکن خود عمل نہیں کرتے تھے ہم دوسروں کو تو بتاتے تھے لیکن خود نہیں عمل کرتے تھے تو اسلام میں اصل نیکی کیا ہے کہ جو انسان خود بھی اچھا کام کرے اور دوسرے کو بھی کرنے کو کہے لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اگر خود نہیں کر رہے تو دوسرے کو بھی نہ کہیں بلکہ حکم کیا ہے کہ جب دوسرے کو کہیں تو ساتھ ساتھ اپنا حساب بھی لیتے رہیں کہ میں خود کر رہا ہوں اور یاد رکھیے اسی بات میں اثر پیدا ہوگا جس میں آپ کا اپنا عمل اچھا ہوگا اگر آپ کا اپنا عمل اچھا نہیں اور آپ صرف دوسروں کو نصیحتیں کر رہے ہیں تو آپ کی بات ہلکی ہو جائے گی اڑنے لگے گی ادھر ادھر کان کے راستے دل میں نہیں جائے گی دوسرے کے وہ کیا ہوگی اوپر ہی جائے گی پھر فرمایا وہ ان تم تتلون ال کتاب حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو تمہیں کتاب سمجھ آتی ہے جب کتاب سمجھ میں آتی ہو تو اس وقت تو پتہ چل جاتا ہے نا کہ کیا کرنے کا حکم اور کس چیز کے چھوڑنے کا حکم ہے اف اللہ کیا تم میں عقل نہیں یہ تو ایسے ہی نہ کہ ایک شخص بھوکا ہو اور وہ خود کھانا کھانے کی بجائے صرف دوسرے کو کھلائے اس کا مطلب اس کی عقل کی کمی ہے کیونکہ جو عقل مند شخص ہوگا وہ خود بھی کھائے گا دوسرے کو بھی کھلائے گا یا وہ بھی عقل مند نہیں کہ جو صرف خود کھائے اور دوسرے کو بھول جائے عقل مند کون ہے جو اپنا خیال بھی کرے اور دوسرے کا بھی کرے پھر یہ کام مشکل ہے نیکی کا حکم دینا بھی اور خود عمل کرنا بھی آسان کام نہیں ہے بہت بڑی ذمہ داری ہے اس کے لیے پھر کیا کرنا چاہیے وسطین صبر اور نماز کے ساتھ مدد مانگو کیوں اس لیے کہ جب تم خود اچھا کام کرو گے تو بھی لوگ باتیں بنائیں گے جب تم خود اچھا عمل کر کے دوسرے کو کہو گے تو بھی لوگ کریٹیسائز کریں گے پھر آپ سوچیں گے آپ کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے کہ میں دوسروں کا بھلا چاہتا ہوں اور لوگ مجھے کو برا بھلا کہتے رہتے ہیں ایسے میں کیا کرنا ہے کوئی نیگیٹو ریئیکشن نہیں شو کرنا صبر کرنا ہے وسطین مدد مانگو کس چیز پہ مدد مانگو نیکی پہ قائم رہنے کے لیے مدد مانگو اور نیکی کا حکم دینے کے لیے اللہ کی مدد مانگو کہ اللہ تعالیٰ حق بیان کروائے اور اس پر خود عمل کی توفیق بھی عطا فرمائے اور لوگوں کی باتوں پر صبر دے وسطین بے صبر وسلات صبر اور نماز کے ساتھ مدد چاہو وہ انحال کبیرتن اور بے شک وہ نماز بڑی بھاری بڑی مشکل چیز ہے اللہ اللخا مگر خوشو کرنے والوں پر خوشو دل کی کیفیت کا نام ہے دل میں اللہ کا ایسا ڈر کہ جو جسم پر بھی حاوی ہو جائے کیونکہ آخرت پر انسان کا جو یقین ہے اور خوشو ہے وہ انسان کے لیے بڑے بڑے کاموں کو آسان بنا دیتا ہے یعنی جو حقیقی معنوں میں خدا کے بندے ہوں گے نا خدا سے ڈرنے والے ان کو نماز مشکل نہیں لگے گی اللہ دینہ یا ملاق نہ اللہ ملاقو کیونکہ ان کو یقین ہے کہ انہیں ایک دن اپنے رب سے جا کے ملنا ہے ان کو پتا ہے کہ انہوں نے واپس جانا ہے نماز تو وہی چھوڑ سکتا ہے نا کہ جسے واپسی کی فکر نہ ہو جو یہ سمجھے کہ میں ہمیشہ دنیا میں رہوں گا تو یہ وقت ہمیشہ ایسا ہی رہے گا ہم سدا جوان ہی رہیں گے ہم صحت مند ہی رہیں گے ہم یہی بیٹھے رہیں گے ہمیں واپس نہیں جانا ہم سوتے رہتے اور نماز نہیں پڑھتے تو یہ بستر ہمیشہ ہمارے پاس رہیں گے ایک دن قبر میں نہیں جانا ہم کھانا کھاتے رہتے ہیں اور نماز بھول جاتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں کیا یہ سب کھانے اسی طرح ہمیں ملتے رہیں گے موت کا پنجہ آ کر چھڑا کے لے نہیں جائے گا تو جس کو یقین ہو کہ اس نے واپس جانا ہے اس کے لیے نماز مشکل نہیں وہ دوسرے کاموں سے پہلے نماز پڑھ لے گا وہ انہوں ملے ہراجون واپسی تو ضروری ہے واپسی تو لازم ہے واپسی کا سفر تو طے شدہ ہے اس سے تو کوئی بھی بھاگ نہیں سکتا اب یہ جو خاشعین ہے نا اس کے بارے میں بھی, بھی تھوڑی سی بات کروں گی کہ خشوع کا اظہار کیسے ہوتا ہے عمل سے ہوتا ہے صرف جسمانی کیفیت سے نہیں اور خشوع کو جان بوجھ کے ظاہر کرنا اپنے سر کو جھکا کے بیٹھ جانا اور مسکین بن جانا یہ ایک تصنع ہے یعنی ایک مصنوعی کیفیت آرٹیفیشل طریقہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایک نوجوان کو دیکھا سر جھکا کے بیٹھا ہے سر اٹھا خوشو دل میں ہوتا ہے جس کے دل میں ہوگا خود بخود اس کے اوپر نظر آنے لگے گا اس کے لیے یہ ضروری نہیں کہ آپ سب کام چھوڑ کے نیچے سر کر کے بیٹھ جائیں حضرت ابراہیم نخی کا ارشاد ہے موٹا کپڑا پہننے موٹا کھانے اور سر جھکانے کا نام خوشو نہیں ہے بلکہ خوشو تو یہ ہے کہ تم حق کے معاملے میں شریف اور رزیل کے ساتھ یکسا سلوک کرو یعنی چھوٹے بڑے کے ساتھ اچھا سلوک کرو اور اللہ نے جو تم پر فرض کیا ہے اسے ادا کرنے میں اپنے دل کو فارغ کر لو حضرت حسن کا ارشاد ہے کہ حضرت عمر جب بات کرتے تو سنا کر کرتے تھے جب بات کرتے منہ میں نہیں بولتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں کیسے کرتے تھے جب بات کرتے سنا کے کرتے جب چلتے تو تیز چلتے جب مارتے تو زور سے مارتے حالانکہ وہ بہت خوشو رکھنے والے تھے ایک دفعہ کسی نے ان سے کہا اتق اللہ اللہ سے ڈرو تو انہوں نے اپنا گال زمین پر رکھ دیا اتنا خوشو تھا ان میں لیکن بات کو قوت سے کرنا اور پورے کانفیڈنس سے بولنا اور کانفیڈنس سے چلنا اور اپنے کاموں کو صحیح طریقے پر جان اور جسم اور ہمت کے ساتھ کرنا یہ عین تخوہ ہے این خوشو ہے ہم خوشو کا کیا مطلب لیتے بالکل ڈھیلے ڈھالے پڑ جاؤ ہائے ہائے کرو اور کوئی کام نہ کرو اور مسکین اور لڑکھڑاتے ہوئے چلو یہ اسلامی طریقہ نہیں ہمارے ہاں تو اللہ والا اس کو کہتے ہیں کہ جس کو ہوش اپنی بھی نہ ہو نہ کھانے کی ہو نہ نہانے نہ کی ہو نہ کسی اور چیز ان کو نام ہم دے دیتے ہیں اولیاء اللہ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون ولی اللہ ہو سکتا ہے ہے کوئی آپ سے بڑھ کر ولی اللہ لیکن آپ آپ کے اگر انداز آپ پڑھیں سیرت کی کتاب میں تو کوئی ایسا قزر نہیں آئے گا جس میں ایسی مسکینی شکل و صورت پر چھائی ہوئی ہو کے ہم نے اسلام کو مریض مریل مسکین ظاہر کیا ہے جو دیندار ہو اس کے منہ سے تو بات ہی نہ نکلتی ہو چلے تو پاؤں گھسیٹ گھسیٹ کے چلے جیسے زندگی کے دن کاٹ رہا ہے کسی مجبوری سے لوگ اسلام کو کہاں سے ڈھونڈیں گے کہاں دیکھیں گے کتابیں پڑھیں گے جا کے آپ کی شکل و صورت میں دیکھیں گے عموماً ہم دیندار ہوتے ہی بس کندھے جھکا بیٹھتے ہیں ٹھیک ہے آجر ان کے ساری ہونی چاہیے کہ دوسرے کا احترام کریں آپ آپ آرام سے بات کریں آپ دوسرے کا لحاظ رکھیں دوسرے کا خیال رکھیں لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ شکل و صورت پہ بارہ کی بجائے ایک بجائے لیں ایک بجے سے پہلے ہی اچھا جناب تو نماز کس پہ باری نہیں جن کے اندر حقیقی معنوں میں آجزی ایسی آجزی کہ جو ان کے عمل میں بہتری پیدا کرتی وآخر ان الحمدللہ رب العالمین سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته